بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم. میرا نام ڈاکٹر احمد اجاز ہے اور میں سملیا میں کلینک سیبٹ آباد پاکستان سے آپ سے مخاطب ہوں. اکثر آپ نے دیکھا ہوگا کہ آپ کسی محفل میں بیٹھے ہوئے اور آپ نے کچھ جوکس سنایا یا کسی نے سنایا اور ایک آدھ دو بندے ایسے ہوں گے کہ وہ اتنے کہہ کے لگائیں گے کہ آپ پریشان ہو جائیں گے, یار پتہ نہیں کیا بات ہوگی. یہ اونچی آواز میں کہہ کے لگانے والے, اونچی آواز میں ہنسنے والے, ماحول کی پرواہ کیے بغیر, یعنی کہ وہ ٹیلی فون پہ بات کر رہے ہوں گے, ایسے کہہ کے لگائیں گے کہ پورا محلہ پریشان ہو جائے گا, یار یہ بندے کو کیا ہو گیا. تو ہومیوپیتھی کی میڈیسن جو ہے وہ کافی کروڈا اور کولا ان لوگوں کو ٹھیک کر سکتی ہے اور ان کو بالکل تمیز کے دائرے کے اندر لا سکتی ہے. جسٹ ٹرائی اٹ.